أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب أعوذ بك من نفاثات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين، وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. آج دنیا میں بہت سارے اسلامی ممالک ہیں جو وقتاً فوقتاً یہ آواز لگاتے رہتے ہیں کہ ہم اپنے ملک کو ایک فلاحی اور رفاہی اور اسلامی مملکت بنانے جا رہے ہیں. اسلامی ملک کو اسلامی بنانا کیا ہوگا؟ جو ملک ہی اسلامی ہے پھر بھی آواز اٹھتی ہے کہ ملک کو رفاہی اور فلاحی ملک بنانے جا رہے ہیں، جبکہ فلاحی اور رفاہی ملک ہوتا کون سا ہے؟ جس ملک میں اسلام نافذ ہو، اسلام کی تعلیمات کے مطابق جس ملک میں حکومت چلائی جا رہی ہو وہ فلاحی ملک ہے. اب اگر اسلام کو نافذ نہیں کریں گے تو اس کو فلاحی کیا کہیں گے؟ آپ مختلف ممالک کی یہ آواز سنتے ہوں گے، کہیں گے جی ہم اسلامی رفاہی اور فلاحی مملکت قائم کرنے جا رہے ہیں، جبکہ اسلامی ممالک یا اسلامی مملکت صرف فلاحی وہ ہو سکتی ہے جس میں اسلام نافذ ہو. اور اسلام کو نافذ کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عہد حکومت، عہد مبارک دور مسعود میں. اور آپ کے علم میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسلام کو نافذ کیے رکھا تو مسلمان معزز و مکرم تھے، تھوڑے تھے لیکن عزت آبرو کے ساتھ تھے. جس طرف مسلمان ہوں کرتے آگے حکومتیں بچ جاتی، روم، شام، قیصر و کسرا، مصر اور یہ پورا خلیج یا جزیرہ عرب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے نظام کے تابع ہو گیا اور بڑے معزز و مکرم مسلمان رہے. بعد میں خلفائے راشدین کا دور آیا تو خلفائے راشدین نے بھی اسلام کو نافذ کیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت پر انہوں نے بھی عمل کیا اور اپنی عوام سے عمل کروایا اور وہ حکومتیں بھی فلاحی رہیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے کو، ویسے تو چاروں خلفائے راشدین کا زمانہ بڑا بابرکت تھا
لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو کافی وقت ملا حکومت کرنے کا، تقریباً 10.5 سال، 10 سال حکومت کی، اور 10 سال میں انہوں نے دنیا کے بہت بڑے علاقے پر قبضہ کیا اور وہاں اسلام کو نافذ کیا۔ اور اس کی وجہ کیا تھی کہ وہ جہاں گئے اسلام کو نافذ کیا، لوگ پرحال خوشحال اور بڑی رفاہیت اور بڑے ہی آسانی کے ساتھ زندگی گزارتے رہے۔ وجہ صرف ایک تھی کہ وہ اسلامی نظام، جہاں گئے اسلام نافذ کر دیا، اسلامی حدود نافذ کر دی، اور اسلام کی بنیادی تعلیمات نماز، روزہ، حج، زکات، اسلام کی بنیادی تعلیمات تو یہ 4 ہیں نا، ان سے جو بنیادی 5ویں ہے وہ تعلیم ہے کہ جس کے بغیر آدمی مسلمان ہی نہیں ہوتا۔ اب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں پڑھیں گے تو مسلمان نہیں ہوں گے۔ اسلام کے 5 رکن میں سے پہلا رکن تو وہی ہے نا، اللہ کی معبودیت، کہ اللہ کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ یہ ہے اسلام کا پہلا رکن، جس کے بغیر تو آدمی نہ مومن نہ مسلمان۔ اصل عملاً جو کام کرنے والے ہیں وہ ہیں نماز، روزہ، حج، زکات، امر بالمعروف، نہی عن المنکر۔ ان چیزوں کو چھوڑ دیں گے اور کہیں گے کہ ہم مسلمان کو اسلامی بنائیں گے تو مسلمان اسلامی کیسے بنے گا؟ اللہ رب العزت نے اس پہلی آیت میں، جو کہ میں نے ابھی پڑھی ہے، اس پہلی آیت میں اسلامی مملکت کی بنیادی چیزیں بیان کر دی۔ فرمایا الذین امکناہم فی الارض، یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہیں اگر ہم زمین میں اقتدار دے دیں، اگر ان کے زمین میں پاؤں جما دیں تو کیا کریں گے؟ اقام الصلاۃ، وہ یہ نمازیں قائم کریں گے، وآتوا الزکاۃ، زکات ادا کریں گے، وامروا بالمعروف، نیکی کا حکم دیں گے، ونہوا عن المنکر، اور برائی سے روکیں گے۔ اگر کسی کو ہم کسی ملک میں اقتدار دیں گے، الذین امکنا، مکنا تمکین، یعنی کسی کے کسی ملک میں پاؤں جما دیں گے تو وہ کیا کام کریں گے؟ جمہوریت نافذ کر دیں گے۔ آج کل سب سے بڑا زور شور جن ملکوں میں امن و امان ہے، وہاں بھی اب کچھ شیطان قسم کے لوگ جمہوریت لانے کی سوچ رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں۔ حالانکہ جہاں جہاں جمہوریت گئی، اسلامی شورائی نظام ختم ہوا، وہاں وہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسلمانوں کا کیا حال ہو رہا ہے۔ پاکستان اسلامی جمہوریت ہے، بڑی مشہور، 70 سال ہو گئے بنے ہوئے، آج تک وہاں اسلام نظر نہیں آتا۔ چند سال پہلے ایک حاکم نے تھوڑا سا اسلام کا علم بلند کیا، اس کا کیا حال ہوا وہ آپ کے سامنے ہے، عوام ہی اس کو اڑا دیا گیا۔ نماز کا کیا حال ہے، زکوٰۃ کا کیا حال ہے، روزے کا کیا حال ہے، حج کا کیا حال ہے، وہاں آپ کے علم میں۔ اگر کوئی پڑھ لے تو پڑھ لے، نہ پڑھے تو پرواہ نہیں، دکانیں کھلی ہیں، بازار کھلے ہیں، رمضان کا مہینہ ہے اور دکانیں چل رہی ہیں، ہوٹل کھلے ہوئے۔ رمضان المبارک میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے ایک بے روز کو پکڑ لیا۔ حضرت عمر فاروق کے زمانے میں رمضان میں دن کے وقت ایک آدمی روزہ نہیں رکھے ہوئے پکڑ لیا گیا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اس کو درہ مارا۔ حضرت عمر فاروق کا درہ بڑا مشہور ہے، کوئی جان نکالنے کے لیے نہیں ہوتا تھا، ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں، ایسے جھٹکا دیا اور کہا ویلک، تو ہلاک ہو جائے، بس سبیان نہ سیام، ہمارے تو چھوٹے چھوٹے بچوں نے روزے رکھے ہوئے ہیں، تو گدھے جتنا بڑا ہے اور تو نے روزہ نہیں رکھا ہو۔ اور ہماری اسلامی مملکت میں کیا ہوتا ہے آپ کے علم میں ہے؟ ہندوستان کا تو میں جانتا نہیں، پاکستان میں رمضان المبارک آ گیا اور رمضان المبارک میں ہوٹل کے آگے یہ جو پردہ ہوتا ہے، بڑے ہوٹل کے دروازے پہ پردہ لگ گیا، وہ شیشے کا دروازہ پردہ لگ گیا۔ آج کل تو ویسے ہی وہ لگا دیتے ہیں بلیک کلر کا، کچھ نہ کچھ کے اندر کیا ہو رہا ہے کوئی جانتا ہی نہیں۔ جو کنٹینیں ہوتی ہیں چھوٹی چھوٹی، کینٹین ہے وہ چاروں طرف سے کھلی ہوتی ہے،
اب اس پہ چاروں طرف ایسے آگے پردہ لگا دیا, پیچھے وہ بھی چل رہا ہے جو کہ رمضان سے پہلے تھا اور جو رمضان کے بعد ہوگا. رمضان کے مہینے میں روزہ نہ رکھتے ہیں نہ رکھنے دیتے ہیں. اب جب کھلا ہوا کھلائیں گے پلائیں گے, خود تو رکھے ہوئے نہیں, وہ دوسروں کو بھی خراب کریں. کئی آدمی شیطان کے جانچے میں آ کے کہتے ہیں کہ چلو آج گھر میں تو اماں تو کھانا تو کھا کے نہیں دیں گے کیونکہ وہ روزہ رکھے ہوئے ہیں, وہاں جاتے ہیں کینٹین سے سینڈوچ لیں گے چائے پئیں گے. انہوں نے نہ روزہ رکھا نہ دوسروں کو رکھنے دیا. رمضان ہو, اسلامی مملکت ہو, اور یہ حال وہ لوگوں کا. عمر فاروق نے درہ مارتے ہوئے کہا کہ تمہیں شرم نہیں آتی, ویلک تو ہلاک ہو جائے, تیرا برا ہو و صبیان نہ سیام, ہمارے تو بچے روزہ رکھے ہو. اللہ رب العزت نے فرمایا الذین امکناہم فی الارض, وہ لوگ جنہیں ہم زمین میں تمکین, زمین میں تسلط, زمین میں اقتدار, زمین میں حکومت عطا کریں تو وہ کیا کریں گے؟ اقیم الصلاۃ, تو وہ نماز قائم کریں گے. سب سے پہلا کام یہ اقام الصلاۃ, وہ صرف اپنی نماز نہیں پڑھیں گے بلکہ اقام الصلاۃ نماز کا نظام قائم کریں گے. اور نماز کا نظام قائم کرنے سے کیا مراد ہے؟ مسجدیں ہوں گی, صاف ستھری ہوں گی, مصلی, پانی, لائٹ کا انتظام ہوگا, اور نماز کے اوقات میں لوگوں کو توجہ دلائی جائے گی, دکانیں بند کرو, جا کے نمازیں پڑھو. اگر پوری مارکیٹ پر یہ قانون نافذ کر دیا جائے تو کسی کا نقصان ہوگا؟ 15-20 منٹ کے لیے اگر ساری ہی دکانیں بند ہو جائیں تو کسی کا کوئی نقصان نہیں, نہ اس نے کسٹمر گیا نہ اس نے. اگر تو کوئی بند کرے کوئی نہ بند کرے تو شیطان کہہ سکتا ہے کہ تمہارا کسٹمر ادھر چلا جائے گا, اور اگر وہ بھی بند ہے تو کسٹمر نہیں, پھر وہی آنا ہے جب مسجد کھلے گی. مسجد بند ہوگی, دکان کھلے گی, کسٹمر آنا شروع ہوگی, لیکن ایسا نہیں ہو رہا. اور نعرے یہی لگ رہے ہیں مسلسل, ایک پاکستان نہیں کئی ملکوں میں یہ ہو رہا ہے کہ ہم نظام لا رہے ہیں, ہم فلاحی مملکت قائم کر رہے ہیں. فلاحی رفاہی اسلامی مملکت تب ہوگی جب اس میں اسلام نافذ کریں گے. اسلامی نظام نظام نماز کو قائم کریں گے. آپ نے, میں پہلے بھی ایک دن یہ بات ذکر کر رہا تھا, آپ کو یاد ہوگا کہ جنت ضیاء الحق نے اپنے زمانے میں نظام صلاۃ قائم کروایا تھا, 100% نہ صحیح, وہ تو کہیں بھی نہیں ہو پاتا نا, لیکن اس نے نظام نماز قائم کروایا. لوگ مسجدوں میں جائیں یا نہ جائیں, لیکن ٹوپیاں مسلے دفتروں کے اندر آ گئے. مسلح بھی آئے نہ آئے, ٹوپی تو آئے ہی آئے, کیونکہ ہمارے ملک میں ٹوپی کے بغیر تو گزارا نہیں ہوتا نا, وہاں تو ٹوپی پہنانے میں ہر آدمی تیار, ہر بندہ ٹوپی پہنانے کے لیے تیار کھڑا. مسلے آ گئے مسجدوں میں, مسجدیں بن گئیں, آفس ہے, بلڈنگ ہے, ایک فلور اسپیشل کر دیا گیا, ایک فلیٹ اسپیشل کر دیا گیا, اور اس وقت پتہ چلنے لگا کہ حاکم اور اس کے جتنے بھی کرندے ہیں یہ شاید نماز پڑھیں. اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ لباس تک میں تبدیلی آ گئی. پہلے جو پینٹ شرٹ پہننے والے لوگ تھے, کوٹ, تھری پیس, یہ ہو, وہ شلوار قمیض اور باسکٹ, یہ جو چھوٹا کوٹ ہے اس میں آ گئے, شیروانی میں آ گئے, صرف اس لیے کہ حاکم نے پہن لی اور اس نے چاہا کہ لوگ پہنے, لوگوں نے بھی پہنے. اور وہ معروف ہے الناس والا دین ملوک, کہ ہم لوگ اپنے بادشاہوں کے دین پر ہوتے ہیں. بادشاہ تھری پیس پہنے گا تو رعایا بھی تھری پیس والی ہو جائے گی. بادشاہ یہاں توپ پہنتا ہے, رعایا بھی توپ پہنتی ہے. بادشاہ نے شلوار قمیض اچکن پہنی تو رعایا نے بھی شلوار قمیض اچکن پہننا شروع کر دی. اور بادشاہ نے نظام نماز قائم کروایا تو لوگ نماز پڑھنا شروع ہو گئے. اب سب لوگ تو ہر جگہ یہ نہیں کر پاتے نا. اب یہاں دیکھیں, یہاں نظام نماز کافی مضبوطی کے ساتھ قائم ہے, کچھ کمی آ رہی ہے لیکن ابھی تک بھی ہے. اب دیکھیں بازار بند ہو جاتا ہے, اذان ہوئی بازار بند ہے, لیکن کیا سارے لوگ نماز پڑھنے جاتے ہیں؟ بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جیسے ہی اذان ہوتی ہے یا تو اندر کی لائٹیں بند کر کے اندر ہی بند ہو گئے. اندر لائٹیں بند کی, کہیں لیٹ گئے یا کچھ بھی کیا یا کچھ پیچھے جگہ بنائی ہوتی ہے,
چائے پانی کے لیے وہاں بیٹھ گئے. اور کچھ لوگ ہیں کہ وہ اپنی دکان کا دروازہ لگاتے ہیں سیدھے گھر کی طرف چلے جاتے ہیں جن کے گھر قریب ہیں. نماز کوئی پڑھے نہ پڑھے حکومت کا فرض پورا ہو گیا کہ حکومت نے ایک ذمہ داری لگا دی کہ بھائی دکانیں بند کرو اور نماز کے لیے. اور اگر کوئی اب بھی مسجد میں جانے کی بجائے ادھر ادھر سے چور دروازے تلاش کر کے نماز چھوڑتا ہے, اس نماز کے وقت میں کھانا چائے یہ وہ کرتا ہے, اب اس کی اپنی قسمت ہے. حکومت کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ انتظام کرے کہ لوگ نماز پڑھیں, اور اس کا بہترین انتظام یہ ہے کہ لوگوں کو مسجدوں میں آنے کی ترغیب دلانے کے لیے دکانیں بند کر, وہ دکانیں بند ہو جاتی ہیں. اور ہمارے وہاں دکانیں بند جس طرح میں نے بتایا یہ بند ہوئی کہ صاحب نے کپڑا لگا دیا کہ بھائی پیچھے سے آ کے کھاؤ. وہ چور دروازہ اس سے بھی بڑا کھول دیا, پہلے تو کھلے عام تھا, اب پتا چل رہا ہے اتنا بڑا کپڑا کیوں لگایا, کیونکہ پیچھے بے روزگار روزے کے دنوں میں کھا پی رہے. اللہ رب العزت فرمایا اللہ دینا ہمت کرنا ہم فی الارض, وہ لوگ جنہیں اگر ہم زمین میں اقتدار دے دیں ان کے پاؤں زمین پر جما دیں, اقام الصلاۃ وہ نماز کا نظام قائم کرتے ہیں, نماز قائم کرواتے ہیں, وہ آتا الزکاۃ اور زکوٰۃ قائم زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. زکوٰۃ کا نظام قائم کرنا یہاں آپ دیکھتے ہیں سعودی عرب کے اندر 100 کمی بیشی ہو سکتی ہے لیکن نظام صلات کا نظام قائم ہے, زکوٰۃ کا نظام قائم ہے, اور زکوٰۃ باقاعدہ کاروباری لوگوں کے بزنس سے زکوٰۃ نکالی جاتی ہے. ان کو معلوم بھی ہے, انہیں معلوم ہے کہ سی آر رینیو کروانے جائیں گے جب تک زکوٰۃ نہیں دیں گے سی آر رینیو نہیں ہوگا. جن لوگوں کے آپ سے لائسنس وغیرہ ہیں وہ جانتے ہیں. یہاں کا سی آر جو دکانوں کا شو رومس کا سرٹیفکیٹ ہوتا ہے گورنمنٹ کی طرف سے بلدیہ کی طرف سے, وہ رینیو نہیں ہوتا جب تک کہ پچھلے حصے کی زکوٰۃ ادا نہ کرنی جائے. تو نظام زکوٰۃ بن گیا, اس زکوٰۃ کے پیسے کہاں کہاں لگاتے ہیں یہ پھر حکومت کا کام ہے. بیت المال میں جمع ہوا کون کون سے مقامات ہیں جہاں وہ پیسہ صرف کرنا ہے, لیکن ایک نظام قائم کر دیا گیا. نظام نماز اور نظام زکوٰۃ یہ قائم کرتے ہیں, وَأَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ اور نیکی کا حکم دیتے ہیں. نیکی کا حکم دینا سرکاری سطح پر بھی اور نیکی کا حکم دینا انفرادی سطح پر. اب گورنمنٹ نے ایک ادارہ بنایا ہوا ہے آپ کے علم میں ہے, حیات الامر بالمعروف ونہی عن المنکر, یہاں ہمارے خبر میں جگہ جگہ اس کی برانچیں موجود ہیں. اور یہ صرف خبر میں نہیں بلکہ سعودی عرب کے ہر شہر میں ایسے, اور وہ جو برانچیں کام کر رہی ہیں آپ دیکھیں حیات الامر والوں کے کاموں میں سے بہت سارے کام ایسے ہیں کہ جو ہمیں نظر نہیں آتے لیکن وہ کر رہے ہیں. ایک تو یہی دکانیں بند کرانے کا, اذان ہو گئی ہے دکان کھلی ہے وہ جا پہنچے. دوسرا یہ کہ کہیں کوئی برائی اندر خانے ہو رہی ہے, کوئی اڈا قائم ہو چکا ہے وہ وہاں پہنچ جاتا ہے. اب میرا خیال ہے آپ کو ان کے اڈوں پہ ریڈ کرنے کا بھی آپ کو تو زیادہ علم نہیں ہوتا ہوگا, لیکن مجھے علم ہے کیونکہ میں کورٹ میں کام کرتا ہوں, ہمارے پاس کیس وہ آتے رہتے ہیں, کہاں شراب بن رہی ہے, کہاں بدکاری کا اڈا کھلا ہوا ہے, یہ مختلف موقعوں پر مختلف جگہوں سے آدمیوں کو پکڑ کے لاتے رہتے ہیں اور حکومت کے پیش کرتے رہتے ہیں. جو آدمی سنتا ہے کہ وہاں یہ کام ہو رہا تھا انہیں پکڑا گیا, جیل میں بند کیا گیا, جرمانہ کیا, پھوڑے مارے, آؤٹ کیا, دوسرے لوگوں کے کان کھڑے ہوں گے یا نہیں. لوگوں کو عبرت ہوتی ہے کہ اگر کل ہم میں سے کوئی کرے گا تو وہی حال ہوگا. اگر کسی کو کوئی قتل کرتا ہے اس کی گردن اڑائی جاتی ہے. یہاں مخدرات اور منشیات کا کاروبار کرنے والوں کی گردن اتاری جاتی ہے, قاتل کی اتاری جاتی ہے, چور کا ہاتھ کاٹا جاتا ہے. اور کئی لوگ اس سلسلہ میں بھی باتیں کرتے ہیں, وہ ایک الگ بات ہے, باتیں کرنے سے کوئی کسی کو نہیں روک سکتا. کہیں گے جی وہ ایسے بس بات بنی ہوئی ہے, ایک گاؤں گردنیں کاٹتا ہے, شاید کبھی فلاں زمانے میں کوئی کاٹتا ہوگا. گردنیں آج تک بھی کٹ رہی ہیں, قاتل کو آج بھی سر عام گردن اس کی کاٹی جاتی ہے, جسے پھانسی کہیں آپ, پھانسی دی جاتی ہے, گردن کاٹی جاتی ہے. اور بہت سارے ایسے واقعات یہاں ہمارے خبر میں, دمام میں, ریاض میں, پچھلے دنوں کچھ اخبارات میں بھی آتے رہے. اور اگر کوئی سمجھے کہ یہ اخبارات میں ایسے جھوٹ موٹ خبریں آتی ہیں, میں اپنی آنکھوں کے سامنے گردنیں کٹتی دیکھتا رہتا ہوں موقع ہوا, جیسے جیسے کوئی ایسا کیس آتا ہے ایز اے ٹرانسلیٹر میں ساتھ ہوتا ہوں.
امت کا نظام قائم کریں اور سر عام یہ آپ کا کورنش ہے, یہ بھی نہیں ہے کہ کسی بند کمرے میں یہ کام ہوتا ہے, کورنش پر یہ کیا ہے وہ حال کا نام جو بڑا سا حال ہے سیف ہال, سیف ہال کے سامنے جو چھو کا بڑا گراؤنڈ پڑا ہوا ہے اس میں باقاعدہ گردنیں کاٹی جاتی ہیں. اگر کسی آدمی کو مجرم کو باقاعدگی کے ساتھ سزا دی جائے دوسرے لوگوں کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں, ملک میں امن امان بڑھ جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ آج آپ دیکھتے ہیں ساری دنیا کا سب سے زیادہ پر امن ملک کون سا ہے, کافروں کی گواہیاں موجود ہیں. مسلمان تو ہم مانتے ہیں ہمارا ملک ہے, سعودی عرب ہے ہمارے حرمین والا ملک, کافر بھی اس بات کو مان رہے ہیں کہ آج اگر دنیا میں کوئی پر امن ملک ہے تو وہ سعودی عرب, اور وہ صرف اس لیے کہ یہاں اسلامی حدود و تعزیرات کا قانون نافذ ہے اور اسلامی نظام تمام دنیا کے ملکوں سے زیادہ نافذ ہے چاہے مکمل نہ سکے. تو زیادہ سے زیادہ اعتراض تو یہ کر سکتا ہے نا کہ بھائی 100% نہیں مان لیا, 100% نہیں, لیکن دنیا کے دوسرے ہر ملک سے زیادہ اسلام یہاں نافذ ہے. الحمدللہ دنیا میں آج ایک فلاحی مملکت اور پرامن ملک کے طور پر ساری دنیا کے مسلمانوں اور کافروں میں مشہور ہے. اللہ نے فرمایا کہ جنہیں ہم حکومت دیتے ہیں انہیں یہ کام کرنے ہوں گے, اور پہلے خلافت راشدہ میں اس کے بعد کے ادوار میں جو نیک مسلمان حاکم آئے وہ یہ کام کرتے رہے, نظام نماز قائم کیا, نظام زکوٰۃ قائم کیا, نظام امر بالمعروف باقاعدہ حکومتی سطح پر نیکی کا حکم دینا, ونہو عن المنکر اور برائی سے روکنا باقاعدہ. اب یہ جو ریڈ کہیں کریں گے اور مجرموں کو پکڑ کے لائیں گے, نہیں ان المنکر ہے یا نہیں, یہ ہے قوت بازو کے ساتھ نہیں ان المنکر. ایک آدمی کوئی برائی ہوتے ہوئے دیکھتا ہے اس کے بس میں نہیں ہے کہ وہ اڈے کو روک سکے, تو گورنمنٹ کے بس میں وہ اٹھا کے لے کے آتے ہیں, جن کی جو سزا بنتی ہے ان کو سزا دلائی جاتی ہے. اور یہ جس طرح حکومتی سطح پہ حکومت پر واجب ہے, اسی طرح انفرادی سطح پر آپ پر مجھ پر ہر شخص پر واجب ہے. امر بالمعروف نہیں عن المنکر فریضہ ہر کسی. نماز کیا حکومت کے لیے ہے؟ ہمارے لیے ہے. زکوٰۃ ہمارے لیے ہے, اسی طرح حج روزہ ہمارے لیے ہیں, اور امر بالمعروف نہیں عن المنکر بھی ہمارے لیے. اگر حکومت اپنی ذمہ داری پوری کر رہی ہے تو ملک میں امن و امان ہے, اور اگر ہم اپنی ذمہ داری پوری کریں تو ہمارے گھروں میں بھی امن و امان رہے. لیکن ہم اس ذمہ داری سے انفرادی طور پر پوری طرح سبک دوش نہیں ہو رہے, بلکہ دیکھیں گے بیوی میں کبھی کوتاہی ہے نظر انداز کر دیا کہ کیا کریں, ہم ساری روز شب و روز یہی کہتے آ رہے ہیں کہ میں بیوی سے بہت نفرت کرتا ہوں, تو کہاں روکیں گے اس کو برا کر کو غلط کام کریں. برے سے مراد یہ کہ جو اسلام کے خلاف ہے چاہے کوئی بھی کیوں, چھوٹے سے چھوٹا بھی کیوں, بیٹے کو دیکھا کہ یہ کوئی اسلام کے خلاف کام کر رہا ہے اس کو نہیں روکیں گے, بھائی لاڈلا سا بیٹا ہے کیا ہے, کسی کا اکلوتا نہ بھی ہوگا تو بیٹے تو سارے لاڈلے ہوتے ہیں, بیٹیاں لاڈلی ہوتی ہیں, اولاد بہت ہی لاڈلی ہوتی ہے. لاڈ پیار میں نہ بیٹے بیٹی کو روک رہے ہیں اور لاڈ پیار میں ہی نہ بیوی کو روک رہے ہیں, تو امر بالمعروف نہیں عن المنکر ہم کہاں کام کریں, جہاں تک ہمارا بس چلتا ہے تو وہاں تو کریں. صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں من را منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ, اگر کوئی آدمی کوئی برائی ہوتے ہوئے دیکھے تو اسے اپنی قوت بازو سے روکے, فلیغیرہ بیدہ, ید کا معنی تو مشہور ہے نا, ید کا معنی ہاتھ, ہاتھ سے روکے گا کیا معنی, قوت بازو استعمال کرے اس کو اپنی طاقت کے ساتھ روکے. حکومت روک سکتی ہے اپنے ملک میں اور شوہر روک سکتا ہے اپنے گھر میں, روک سکتا ہے یا نہیں, آواز نہیں اٹھتی کیونکہ آواز نکلتی نہیں ہماری اس معاملے میں, اس معاملے میں آگے ہمارے گلے بند ہو جاتے. اپنے گھر میں شوہر کا نہیں چلیے مان لیا کہ بیوی کا ہی راج ہے, وہ بھی تو مسلمان ہے, اس کا بھی فرض ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ, تم میں سے ہر شخص راعی یا حاکم ہے
اور ہر شخص سے اس کی رعیت کے بارے میں پوچھا جائے. بیوی بھی گھر کی حاکم ہے یا نہیں؟ حاکم ہے. شوہر بھی حاکم ہے. چلے دونوں مل جل کر صحیح, اکیلا شوہر نہیں کرتا حکومت گھر پر, تو دونوں ملا لیں گے, ایک پریزیڈنٹ اور ایک پرائم منسٹر کر لیتے ہیں, دونوں مل کر بھی اپنے گھر میں اسلام نافذ نہ کر سکیں تو پھر کیا ہو؟ میاں بیوی مل کر بھی بیٹے بیٹی کو نہیں منع کر پاتے, اور ہمارے ایسی مثالیں موجود ہیں, بیوی نیک ہے, شوہر بد عمل قسم کا ہے, بیوی نماز پڑھتی ہے, شوہر نماز نہیں پڑھتا, بیوی بیچاری ٹھیک ہے, شوہر میں 100 عیب ہیں, کون کس کو کیا دھوئے گا اور کیا صاف کرے گا؟ بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من رآ منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ, جو تم میں سے کوئی برائی ہوتے دیکھے وہ اپنے ہاتھ سے روکے, قوت بازو استعمال کرے, اور اگر کوئی قوت بازو استعمال نہیں کر سکتا, حاکم بھی نہیں ہے, گھر میں بھی نہیں پوری طرح چلتی, تو کیا کرے؟ فَإِلَّمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ, اگر قوت بازو دست و بازو سے طاقت سے وہ اس برائی کو نہیں روک سکتا تو کم از کم اپنی زبان تو ہلائے, زبان سے تو کہے بیٹا یہ کام اچھا نہیں, بیٹی یہ کام اچھا نہیں, یہ اسلامی کام نہیں, بیگم یہ اسلامی کام نہیں, شوہر نامدار یہ اسلامی کام نہیں. ہر آدمی اپنی اپنی ذمہ داری پوری کرے, گھر بھی ایک فلاحی اسلامی فرسٹ کلاس مملکت پر امن ماحول بن جائے. اور اگر کوئی اتنا بھی نہیں کر سکتا, اگر کہا کہ بیٹے کو 2-3 مرتبہ اوپر نیچے کہا کہ نماز پڑھا کرو, تو وہ کہے گا کہ حرام سے رہنے دیتے ہو یا میں گھر چھوڑ دوں. ہم ماں باپ یہ بھی نہیں چاہتے کہ بیٹی بیٹا گھر چھوڑ دے, بیٹے کے لیے تو کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہوتا, بیٹی کوئی باغی ہو جائے اور کہے کہ ایسا کرو گے تو میں گھر چھوڑ دوں. بہت ساری بیٹیاں آج کل مل رہی ہیں کہ وہ ماں باپ سے الگ رہ رہی ہیں, الگ سے رہائش الگ, کنواری کچھ ایسی ہیں کہ بیوہ ہیں, الگ الگ رہ رہی ہیں, بچہ بھی کوئی نہیں. اتنے سارے آج کے حالات آپ کے سامنے ہوں گے, سعودی عرب, پاکستان, مختلف ممالک میں ایسا ہی ہو رہا ہے. یورپ کا تو نام نہ لیجئے, وہاں تو جو بالغ ہو گیا وہ آزاد ہو گیا, اسے ماں باپ پوچھ نہیں سکتے, روک نہیں سکتے. اسلامی ملکوں میں یہ عالم ہو چکا ہے کہ بال بچے آزاد ہو چکے, لیکن اگر ہر آدمی تھوڑا تھوڑا جہاں قوت بازو کام کرتی ہے قوت بازو چلائے, جہاں زبان چلتی ہے وہاں کم از کم زبان ہی چلائے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تیسرا اسٹیپ بھی بتا دیا, تیسرا مرحلہ بتا دیا, فَإِلَّمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ, اگر کوئی زبان سے بھی نہیں روک سکتا برائی کو تو کم از کم دل سے اس برائی کو برا تو سمجھے. دل کو برائی سے برا سمجھے گا تو برائی کرنے والا اچھا لگے گا, وہ بھی برا لگے گا, اس کے ساتھ تعلقات ہیں تو تھوڑے کھینچے کھینچے رہیں گے, سامنے والے کو پتہ چلے کہ وجہ کیا ہے, ابا حضور بولتے کیوں نہیں. ابا حضور کو پوچھے گا تو ابا حضور کہیں گے کہ یہ کام چھوڑو جو میرے ساتھ بولنا چاہتے, بچے کو تھوڑا بہت ہوش آئے گا. ابا حضور تو نہ زبان سے روکتے ہیں, نہ ہاتھ سے, نہ دل سے روکتے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی یہ تیسرا سٹیپ اختیار کرتا ہے, وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ, تو یہ ایمان کا سب سے کمزور درجہ ہے. قوت بازو سے روکے پہلا درجہ, اگر قوت بازو سے نہیں روک سکتا اپنی زبان سے روکے, برائی کے خلاف آواز اٹھائے, دوسرا درجہ. اور اگر کوئی یہ دونوں کام نہیں کرتا تو برائی کو دل سے برا سمجھے, یہ تیسرا اور آخری درجہ. اور اگر کوئی یہ بھی نہیں کرتا تو اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ نہ قوت بازو استعمال کرتا ہے, نہ زبان استعمال کرتا ہے, نہ دل سے اس کو برا سمجھتا ہے, تو ایمان کا کوئی قطرہ باقی لگے گا اس آدمی کے دل میں؟ یعنی ایمان سے گویا کہ یہ شخص پیدل مار ہوگا, اس کے دل میں ایمان نام کی کوئی چیز نہیں ہے, بس برائے نام مسلمان, برائے نام مومن, برائے نام سارا کچھ. اپنے قلب خود تو ہم مسلمان ہیں ہی ہیں, ہم اسلامی حکومت کے جو قاعدے ہیں یا بنیادیں ہیں وہ اس آیت میں بیان فرما دی ہیں. اللہ دینا احمد کہتا ہے, ہم جنہیں زمین میں اقتدار عطا کرتے ہیں, اقام الصلاۃ, وہ نظام نماز قائم کرتے ہیں, وآتوا الزکاۃ, اور زکوٰۃ کا نظام قائم کرتے ہیں, وامر بالمعروف, اور امر بالمعروف کا ادارہ قائم کرتے ہیں, خود امر بالمعروف کا فریضہ انجام دیتے ہیں,
بارہ حول فعل منکر اور برائی سے روکنے کا فریضہ ادا کرتے ہیں. واللہ عاقبت الامور, اور تمام کاموں کا انجام تو اللہ کے اختیار میں. اب یہ نہیں کہ ایک آدمی یہ کام نہیں کرے گا یا تو یہ نہیں سمجھ بیٹھے کہ بچ گئے اور نکل گئے کچھ بھی نہیں ہے. اللہ نے فرمایا آخر عاقبت الامور, کاموں کا انجام ہمارے ہاتھ میں ہے. یہاں ڈیل دی ہوئی ہے, دیے رکھیں گے جب تک چاہیں گے, دیے رکھیں گے اور جب چاہیں گے پھر ہم پکڑ بھی لیں گے. آگے فرمایا وَلِيُّ كَذِّبُوكَ وَقَدْ كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ وَعَادٌ وَثَمُودُ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھارس بنداتے ہوئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈھارس بنداتے ہوئے آپ کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے فرمایا کہ اے میرے نبی, آپ کو مکہ والے جھٹلا رہے ہیں تو آپ گھبرائیں نہیں. پہلی قومیں اپنے نبیوں کو جھٹلاتی آئی ہیں تو آپ کے ساتھ یہ نیا اور انوکھا کام نہیں ہو رہا, پہلے بھی ایسا ہوتا رہا. فرمایا فقد کذبت قبلہم قوم نوح, آپ سے پہلے نوح کی قوم نے انہیں جھٹلایا. نوح علیہ السلام کی قوم کا جھٹلانا بڑا مشہور ہے ساری قوم میں سے. 950 سال تبلیغ کی, 900 سال, 1000 سال ہو گئے نا, 1000 سال بعد وہ ارشاد میں گزارا. اور مسلمان کتنے لوگ ہوئے جو ایک لانچ میں آ گئے, جو کشتی بنانے کا اللہ نے حکم دیا کشتی بنائی, اور اس کشتی میں جتنے مسلمان تھے وہ سارے کے سارے آ گئے. وہ کشتی کتنی بڑی ہوگی, خود اپنے گھر سے نوح علیہ السلام کے گھر سے چند لوگ مسلمان ہوئے. ایک بہو جو کنیان کی بیوی ہے, شوہر غرق کیا گیا اور بیوی مسلمان ہے. نوح علیہ السلام کشتی میں ہیں, بیوی غرق کیے جانے والوں میں. اسی طرح کچھ تھوڑے سے لوگ ہیں وہ مسلمان ہوئے, باقی سب لوگوں نے نوح علیہ السلام کو جھٹلا دیا, نہیں مانا. 900 سال, 1000 سال بعض کے باوجود نہیں مانے, انہوں نے انہیں جھٹلا دیا. وعادن, ہود علیہ السلام کی قوم نے, قوم عاد, یہ بڑی بڑی طاقتور قومیں گزری ہیں جن کے آدمی اتنے بڑے بڑے, جیسے آج کہیں کہ بہت بڑا کھجور کا تنا ہو چل رہا ہو, اس طرح کے آدمی لمبے لمبے, تازے موٹے, طاقتور, لیکن اپنے نبی کو جھٹلا دیا. اللہ رب العزت نے ان کو دنیا میں ہی جب تک چاہا مہلت دیے رکھا اور جب چاہا تحس نحس کر دیا, تباہ و برباد کر دیا. اسی طرح قوم سمود ہیں, حضرت صالح علیہ السلام کی قوم. یہ مدار صالح آپ کے پاس ہے, یہ مدینہ منورہ سے آگے تبوک جاتے ہوئے ان کے وسط میں وادی محافظہ العلا, یہ ڈسٹرکٹ اولا میں وہ وادی پڑتی ہیں. مدائن صالح, پہاڑوں کے اندر کھود کھود کے مکان بنائے ہوئے ہیں, حیرت ناک قسم کے مکان, اور اس سے بڑی حیرت ناک طاقتور قوم. جب اللہ نے چاہا پوری قوم کو برباد کر دیا, ہلاک کر دیا. فرمایا کہ اے میرے نبی, آپ گھبرائے نہیں, پہلے نبیوں کو ان کی امتوں نے جھٹلایا, آپ کو جھٹلا رہے ہیں تو کیا ہوا. وقوم ابراہیم, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم نے ابراہیم علیہ السلام کو جھٹلایا. قرآن کریم میں واقعہ ابراہیم علیہ السلام کا موجود ہے. صرف جھٹلایا نہیں بلکہ منجنیک میں رکھ کر بہت بڑے آگ کے علاوہ میں بھی پھینک دیا. ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں جلانے کے لیے سارے انتظامات انہوں نے مکمل کر دیے, اور بالآخر منجنیک تو آپ سمجھتے ہیں نا, بچے وہ گلیلا پھینکتے ہیں نا گما کے ایسے زور سے, اور وہ ایک پہلے جنگوں میں استعمال ہونے والی چیز ہے. کچھ ایسے چیز بنی ہوئی ہے, ادھر رسی ہے, ادھر بھی رسی ہے. اب اس کو حلارا دیکھے نا, اس طرح وہ زور سے چھوڑتے ہیں, کوئی چیز کافی دور جا گرتی ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو چونکہ آگ میں ڈالنا ہے, اور آگ کا اتنا بڑا آلو جلایا ہے کہ اس میں اگر کوئی قریب جا کے ڈالنا چاہتا ہے تو کچھ بھی جلتا ہے. انہوں نے دور منجنیک نصب کی اور اس کے اوپر رکھ کے ابراہیم علیہ السلام آگ کے اندر پھینکا. اللہ رب العزت نے آگ کو حکم دیا, یا نار کونی بردم و سلامن علی ابراہیم, اے آگ یہ تمہارا لقمہ نہیں ہے, یہ ہمارے مہمان ابراہیم خلیل تمہارا لقمہ نہیں, کونی بردم ٹھنڈی ہو جا, و سلامن اور سلامتی والی. اگر مطلق لفظ ٹھنڈی رہے تو ٹھنڈی کبھی کبھی حادثے زیادہ ہو جائے تو آدمی کو تکلیف دیتی,
बर्फ को आप थोड़ी देर हाथ में पकड़ के रखें, हाथ चलना शुरू हो जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दो लफ्ज़ इस्तेमाल में हुक्म दिया आपको, पूरी बर्तन व सलाम, ठंडी हो जा और सलामती वाली हो जा, यानी इतनी ठंडी नहीं जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम से बर्दाश्त ना हो, ना इतनी गर्म कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को गर्मी लगे या तू जलाए, और ना इतनी ठंडी कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बर्दाश्त से बाहर उबा के सलामती वाली हो जा। अल्लाह हुक्म दे और आग इब्राहिम को जला दे, ये तो मुमकिन ही नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत इन चीज़ों का मालिक है, जिसे जो हुक्म देता है वो चीज़ें मानती हैं। एक मतलब मैंने यहाँ कुछ तफसील जिक्र की थी, आपको किसी को याद होगी, पानी को बहने का हुक्म अल्लाह देता है, पानी बहता रहता है। मूसा अलैहि सलाम को कहा डंडा मारो, उधर का पानी उधर रुक गया, उधर का उधर रुक गया। पानी को चलते दरिया को अल्लाह चाहे तो रोक, छुरी हजरत इस्माइल अलैहि सलाम के गले पे नहीं चल रही, हालांकि छुरी का काम काटना है, अल्लाह ने हुक्म नहीं दिया, आग का काम जलाना है, लेकिन इब्राहिम अलैहि सलाम को नहीं जलाया। ऐसे बहुत सारे वाक़ियात हैं कि जब अल्लाह किसी चीज़, ये चांद और सूरज हैं जिनका काम है रोशन करना, दिन के वक्त सूरज को ग्रहण लग जाए तो अंधेरा हो जाए, यानी कुछ अर्सा पहले ही हो, जिस दिन पूरे सूरज को ग्रहण लगे ऐसे होता है शाम हो, दिन रहा नहीं, रात को चांद को ग्रहण लग जाए तो मुझे लगता है जैसे आज चांद चढ़ेगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत जिसको जो ताकत देता है जब चाहे वो सलब भी कर सकता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग से बचा लिया और कौम ने अपनी तरफ से कोई कमी नहीं की, वह कौम लूत और लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने उन्हें जुटलाया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम ने उन्हें जुटलाया, लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने उन्हें जुटलाया और बहुत तकलीफें अजीतें पहुँचाई, वह असहाब मदियन और असहाब मदियन ने अपने नबियों को जुटलाया, वह कुतुब मूसा और मूसा अलैहिस्सलाम को भी जुटलाया। मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी कौम ने ना सिर्फ जुटलाया बल्कि मूसा अलैहिस्सलाम को और पूरे उनके मानने वालों को कत्ल करने की नीयत से फिर हम पीछे लग गए, और फिर वही वाक्य पेश आया जिसका मैंने इशारा किया है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया मूसा पानी पे डंडा मारो, रास्ता बन जाएगा, रास्ता बन गया, मूसा अलैहिस्सलाम दरिया के पार हो गए, फिर उसका लश्कर पूरे के पूरे दरिया में आया, अल्लाह ने पानी को हुक्म दिया कि अपना काम करो, सारे के सारे उनको गर्क करके रख दिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये वाक्य क्यों बताया, ताकि आपकी हिम्मत बढ़े, आपका दिल टूटे नहीं कि ये मक्का वाले मेरे घर वाले लोग मेरी बात नहीं मान रहे। फरमाया कि तेरी बात ना मानेंगे तो क्या अजीब बात है, पहले कितने बड़े बड़े अंबिया गुजरे हैं, इन्होंने उनकी नहीं मानी, आपकी भी ना माने तो दिल पर ना ले, आप अपना काम करते रहें, इनको अपना काम करने दें। अमले को काफरीन सुम्मा आखर तो हूँ, मैंने काफरों को मोहलत दी जब तक चाहे, तो फिरौन मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में रहा, एक अरसे तक मोहलत ये रखा, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सीधा आदमी तो नहीं डाल दिया ना, उससे पहले कितना अरसा गुजरा, वो खिलाफ वर्जियाँ करते रहे, उनके खिलाफ बातें करते रहे, उनके खिलाफ भड़काते रहे, फिर दूसरे को अल्लाह ने छोड़े रखा, लेकिन जब अल्लाह ने चाहा पकड़ लिया, और कई फाकान नकीर, फिर मेरा अदाब कैसा हुआ, यानी जब तक मैंने चाहा उन्हें मोहलत ये रखी, और जब मैंने पकड़ना चाहा तो उनको मैंने काबू कर लिया। तो मैं अल्लाह ने कहा मेरा अदाब तुमने देखा सुना, वाक्य अल्लाह ताला ने खुद सुनाए, फरमाया कि मेरा जो अदाब है वो कैसा हुआ, हमने किस तरह उन कौमों को पकड़ा। अल्लाह जिसको पकड़ना चाहे कोई उसकी पकड़ से बाहर नहीं जा सकता, कोई उसके मुल्क से बाहर नहीं सकता, क्योंकि उसका मुल्क हर जगह कायम है, हर जगह मौजूद है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से मेरी दुआ है कि वो मुझे और आप सब लोगों को कुरान करीम पढ़ने सुनने समझने और इसके आकाम पर अमल करने की तौफीक दे। गुज़श्ता चंद एक दुरुस में हम ये बात जिक्र करते रहे हैं, बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم। गुज़श्ता दुरुस में ये बात चलती रही कि बहुत सारे अमाल ऐसे हैं कि जो इंसान को इस्लाम से खारिज कर देते हैं, इस्लाम से ही वो निकाल देते हैं,
और वो तो बहुत सारे हैं, लेकिन उनमें से चंद एक खास तौर पर अल्लामा इब्न बाज रहमतुल्लाह ने अपनी इस किताब में अल-अकीदा सहीहा व मा इज़ादुहा, सही अकीदा क्या है और उस अकीदे के मुतज़ाद या मुनाफी चीज़ें कौन सी हैं, उनमें 10 चीज़ें जिक्र की हैं जो कि इंसान को इस्लाम से बाहर निकाल देती हैं। उनमें से सबसे पहले नंबर पर हमने जिक्र किया था कि सबसे पहला शिर्क, अगर कोई शिर्क करता है तो वो बंदा इस्लाम से खारिज हो जाता है। दूसरी चीज़ थी कि अगर कोई अल्लाह के और अपने दरमियान वास्ते बनाता है तो वो आदमी भी इस्लाम से खारिज हो जाता है। तीसरी बात ये थी कि जो आदमी मुशरक को मुशरक या काफिर को काफिर में कहे, वो आदमी खुद उसी खाते में जा निकलता है। और इसकी तस्वीर में मैंने कुछ बातें जिक्र की थी कि हमारे लोग खड़े हुए हैं कहते हैं कि काफिर को काफिर नहीं कहना चाहिए, जबकि अल्लाह ने खुद काफिर को काफिर कहा, रसूलुल्लाह ने हुक्म दिया कि तुम भी उनके उन्हें काफिर कहो। और चौथी चीज़ ये थी कि अगर कोई ये समझे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें निज़ाम दिया है, जो शरीयत दी है, इस निज़ाम से अच्छा कोई दूसरा निज़ाम भी है, तो वो आदमी भी मुसलमान नहीं रहेगा। पाँचवीं चीज़ ये कि अगर कोई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए इस दीन को, इस शरीयत को मुकम्मल या इसके किसी एक हिस्से को भी नापसंद करे, तो वो आदमी भी इस्लाम से खारिज हो जाएगा। मैंने मिसाल दी थी कि बात ख्वातीन से ये बात सुनने में आई कि अल्लाह ने भी हमारे लिए क्या कानून बना दिया है शौहर की इताअत के सिलसिला में, तो अल्लाह ने जो कानून बनाया है उसे कोई मान सके या ना मान सके, लेकिन उसके खिलाफ जबान चलाना ये इस्लाम से खारिज कर देने के बराबर है। और छठी चीज़ जो है वो ये है कि अगर कोई आदमी इस्लाम के किसी हुक्म का, इस्लाम के किसी हुक्म का या इस्लाम के निज़ाम ताज़ीर व हुदूद, जो इस्लाम में हुदूद हैं, चोरी में हाथ साधना, कत्ल का बदला कत्ल, तोहमत पर रस्सी कोड़े लगाना, ये हुदूद हैं, कुछ ताज़ीरात हैं, अगर कोई हुदूद व ताज़ीरात के सिलसिला में किसी बात का मजाक उड़ाता है तो वो आदमी भी इस्लाम से खारिज हो जाएगा। कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, कुल अबिल्लाहि व आयातिही व रसूलिही कुंतुम तस्तहज़िउन, ऐ मेरे नबी इनसे कह दो कि तुम अल्लाह के साथ, अल्लाह की निशानियों के साथ और अल्लाह के रसूलों के साथ मजाक उड़ाया करते थे। अल्लाह का, अल्लाह के रसूलों का और अल्लाह की निशानियों का, यानी अल्लाह की शरीयत का तुम मजाक उड़ाते रहे। जैसे आजकल कोई कहे कि ये हदूद ताज़ीरात, हदूद ताज़ीरात में से हाथ काटना है ना, कुरान करीम में मौजूद है, वो सारे फ़क़्तहु अयदीहुमा, चोर मर्द हो चोर औरत हो इनका हाथ काट दो। अब एक आदमी कहे कि ये कोई सजा है, अपने मुल्क के लोगों को टुंडे कर करके छोड़ दे जाएंगे, गोया कि वो टुंडे करके कहने का अंदाज ऐसा इख्तियार करता है कि गोया के अल्लाह की मुकर्रर करदा सजा का ये मजाक उड़ा रहा है। अगर कोई ऐसा कहता है वो आदमी इस्लाम से खारिज हो जाए। अगर मजाकन ये कर रहा है कि ये कोई निज़ाम है कि अपने मुल्क के लोगों को टुंडे कर, आप 10 लोगों को टुंडे करेंगे 10 करोड़ मुसलमान सुकून से रहेंगे, 10 के टुंडे हो जाने से क्या फर्क पड़ेगा? और अगर 10 को टुंडे नहीं करते सारी दुनिया परेशान रहेगी ऐसे लोगों के हाथों, क्या फायदा? इस्लाम के निज़ाम हदूद ताज़ीरात में बड़ी बरकत है, इनका मजाक उड़ाने वाला। और कुछ अच्छा पहले तक ऐसे लोग गुजरे, उन्होंने कहा इस्लामी निज़ाम ताज़ीरात को, निज़ाम हदूद को वहशियाना निज़ाम करार दिया गया, अल्लाह ताला उनके साथ क्या सलूक करेगा वो जाने, उनके लोग जाने। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के निज़ाम को वहशियाना निज़ाम करार देना, अल्लाह ताला करे कि किस कदर बड़ी जुर्रत और जसारत है। और ये मुसलमान कहलाने वाले लोगों में से, मुसलमान मुल्कों में से ये आवाज उठी कि इस्लाम का निज़ाम हदूद व ताज़ीरात वहशियाना निज़ाम है। अब ऐसे आदमी के मुसलमान होने का आदमी सोचता रहे, उसके काफिर होने का यकीन ना हो, तो फिर किसके बारे में आप यकीन कर पाएंगे? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होकर अल्लाह ताला ने फरमाया, कुल अबिल्लाहि व आयातिहि व रसूलिहि कुंतुम तस्तहज़िउन, कह दीजिए कि क्या अल्लाह के साथ, उसकी आयतों के साथ और उसके रसूलों के साथ तुम इनका मजाक उड़ाते हो, मजाक उड़ाते रहे हो? ला तअ्तज़िरू, आज कोई उज़्र माज़रत ना करो,
قیامت کے دن اگر وہ معافیاں مانگنا چاہیں گے، رجوع کرنا چاہیں گے تو فرمایا آج کوئی معافی طلبی کا موقع نہیں ہے۔ قد کفرتم بعد ایمانکم، تم ایمان لا چکنے کے بعد کفر کر چکے، یعنی تم نے مذاق اڑایا اللہ کا، اللہ کے رسولوں کا، اللہ کی آیات کا، تو تم گویا کہ ایماندار مسلمان ہونے کے بعد کفر میں داخل ہو چکے۔ اور ساتویں چیز ہے جادو، جادو بھی کفر ہے، جادو گر کافر، جادو کروانے والا بھی کفریہ فعل کا مرتکب، اور جس پر جادو کیا گیا ہو وہ تو مظلوم ہوا نا، جس پہ جادو کیا گیا ہے جو بیچارہ پریشان ہے ان کے ہاتھوں وہ تو مظلوم ہے، وہ تو ان لوگوں میں سے جن کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اتقوا عداوت المظلوم، مظلوم کی بدعا سے بچو، فإنه ليس بينها وبين الله حجاب، اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ نہیں، ادھر مظلوم نے بد دعا کی ادھر اللہ نے قبول کر لی، وہ مظلوم ہے۔ لیکن جادو کر اور جادو کروانے والا، جادو کر تو اپنے گھر بیٹھا ہوا ہے، اس نے تو ایک برا علم سیکھ لیا اور اپنا اٹا جما کے بیٹھ گیا، اب اس کے پاس کوئی جا کے کروائے گا تو کسی کو کرے گا، اس کی کوئی پیٹ میں مروڑ توڑتا نہیں ہے کہ میں لوگوں کو بلا بجا ایسے پریشان، کوئی جاتا ہے پیسے دیتا ہے، پیسے دیتا رہتا ہے کہ فلاں پہ کچھ کرو، تو وہ اپنی کارروائیاں شروع کر دیتے ہیں۔ جادو کرنے والا جادوگر کافر، اور جو جادو کرواتا ہے وہ کفریہ فعل کا مرتکب شمار ہوگا، اور جادوگر کے کافر ہونے کا ثبوت قرآن کریم میں موجود ہے، سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 102 کافی لمبی آیت ہے، جس میں اللہ رب العزت نے فرمایا وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر، لوگوں نے کہا تھا کہ سلیمان علیہ السلام کافر ہو گئے ہیں، یہ لوگوں کو جادو سکھاتے ہیں، اللہ رب العزت نے فرمایا کہ سلیمان نے کفر نہیں کیا، سلیمان نے جادو نہیں سکھلایا کسی کو، ولکن الشیاطین کفروا، شیطانوں نے کفر کیا، یعلمون الناس السحر، شیطان لوگوں کو سحر اور جادو سکھلاتے ہیں، تو گویا کہ اللہ رب العزت نے اس آیت میں جادو کو کفر کرا دیا، سلیمان نے کفر نہیں کیا بلکہ شیطان ہیں جو کہ کفر کرتے ہیں، لوگوں کو شرک سکھلاتے ہیں، وما یعلمان من احد، اور وہ جو لوگوں کو سحر یا جادو سکھلاتے ہیں وہ حتی یقولا، وہ جب تک یہ پہلے نہیں کیا لیتے اس وقت تک کچھ نہیں سکھاتے، کیا کہہ لیتے ہیں، انما نحن فتنہ فلا تکفر، ہم تو محض ایک آزمائش ہیں، تم کفر نہ کرو، یعنی جادو سیکھو گے تو یہ کفر ہے، تم کفر نہ کرو، یہ باقاعدہ وہ کہتے ہیں، اور اس کے بعد وہ آزمائش جو ہے اپنا کام کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اور شرک کی بہت ساری قسمیں ہیں، اس کی سحر کی، سحر کی بہت ساری قسمیں ہیں، جادو کے لیے آج آپ دیکھیں دنیا کو کس طرح پریشان کر رکھا جادو کرو نے اور جادو کروانے والا، اگر کوئی رشتہ نہیں دیتا اس کی لڑکی پہ جادو کروا دیں گے کہ ہمارے گھر نہیں آئے تو کسی گھر بھی نہیں جا سکتے، لڑکے پہ جادو کرا دیں گے، یہ سعودی عرب میں جا کے پیسے کما رہا ہے یہ بھاگا وہ آئے گا واپس، فلاں پہ جادو فلاں، بہت ساری کاروائیاں آج ہو رہی ہیں، ان جادوگروں کی بدکاریوں کے نتیجہ میں بے شمار گھر پریشان ہیں، جن چھوڑ دیا جاتا ہے کہ جب جا کے تم اس کو تنگ کرو، جن تو مخلوق ہماری طرح ہی ہے نا، نیک بھی ہم میں بد بھی ہیں، لیکن کچھ جنوں کو قابو کیا ہوا ہوتا ہے ان لوگوں نے، کہتے ہیں یہ ہمارا موکل کام کرتا ہے، وہ موکل کیا ہوتا ہے ان کا، کسی جن کے ساتھ دوستی رکھی ہے، جنوں کے ساتھ دوستی رکھنے کے لیے پہلے سب سے بڑا کفریہ کام خود کرنا پڑتا ہے، کفریہ کام کر کر کے ان کی مان مان کے پھر ان کو تابع کر کے ان سے کام لیتے ہیں، اور اب وہ جادوگر جو ہے میرے آپ کے کسی کے بھی کام آتا ہے پیسے لیتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ فلاں کے ساتھ جا کے ہمیں چاہیے، یہ کما نہ سکے، ان کی لڑکی کی شادی نہ ہو، ان کا یہ نہ ہو، ان کا وہ نہ ہو، وہ پریشانیاں ڈالنا شروع کر دیتا ہے، نتیجہ یہ کہ وہ گھر پریشان، اس گھر کے متعلقہ لوگ پریشان، یہ کس قسم کا عمل ہے، اس کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو علاج بتایا، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی جادو کر دیا گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی جادو کر دیا گیا، جس کا ذکر صحیح بخاری وغیرہ میں موجود ہے، حدیث کی کتاب میں موجود ہے، اور اسی جادو کو نکالنے کے لیے قرآن کریم کی آخری دو صورتیں،
قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، یہ دو صورتیں اسی سلسلہ میں نازل ہوئی تھیں. آج بھی جادو کا بہترین علاج یہ دونوں صورتیں ہیں. یہ پڑھی جائیں، آیت الکرسی پڑھے جو شیطان کو بھگانے کے کام آتی ہے، سورۃ الفاتحہ پڑھے، اسی طرح قرآن کریم کے دیگر مقامات پر آیات پڑھے، قرآن پڑھے، قرآن کی برکت سے جادو نکل جائے گا، جن بھاگ جائے گا انشاءاللہ. تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہ جو آزمائش میں دیے گئے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ہم فتنہ ہیں، ہم آزمائش ہیں، ہم ایک فتنہ اور آزمائش ہیں. فلا تکفر تم کفر نہ کرو. جادو کی بہت ساری قسموں میں سے دو قسموں کا ذکر بطور خاص ذہن میں رکھیں. ایک ہے صرف جادو. صرف کیا ہے؟ کسی آدمی کو، انسان کو، اس کی پسندیدہ اور محبوب چیز سے متنفر کر دیں. ہم دیکھیں کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ میاں بیوی بڑے مزے سے بس رہے ہیں، بڑی خوشحال زندگی گزار رہے ہیں، پیار سے رہ رہے ہیں، اچھا کھاتے، اچھا پیتے، بچے ہیں، سارا کچھ ہے. کسی کی نظر لگ گئی، کسی کا حسن کام کر گیا، انہوں نے چار پیسے کسی بدبخت کو دیے اور اس کے ان کے لیے جادو کروا دیا. اس جادو کو جس کو صرف کہا گیا، سحر صرف، یعنی شوہر کی نظر جو کل تک بیوی کو اچھا سمجھتی تھی، آپ اس کو برا لگنا شروع کر دیا. بیوی کی نظر جو کہ شوہر کو ایک دیوتا سمجھ رہی تھی، اب وہ اس کو شیطان سمجھتی. میاں بیوی کل تک ایک دوسرے کے لیے سینوں سے کرتے اور آج ایک دوسرے کے لیے جنگ و جدال بنے ہوئے ہیں. یہ جو جادو کی قسم ہے صرف، اس جادو کی قسم صرف. اور دوسری ہے عطف. اور سحر عطف جو ہے وہ اس عمل کو کہتے ہیں کہ جس کے ذریعے شیطانی طریقوں سے آدمی کو اس کی ناپسندیدہ چیز مرغوب کر دی جاتی ہے. یعنی ایک ناپسندیدہ چیز ہے، دل میں وہ چیز پسند نہیں، وہ گھما پھرا کے اس کو اتنی خوبصورت کر کے شیطان دکھاتا ہے کہ وہ اس کو پسند آنا شروع ہو جاتی ہے. وہ چاہے کوئی بھی ہے، لیکن یہ شیطانی فعل ایسا ہے. شیطان کا کام تو قرآن کریم میں اللہ نے بتایا نا کہ لوگوں کے لیے یہ برے اعمال کو مزین کر کے پیش کرتا ہے، کہ بات قرآن کریم میں موجود ہے. اب جب کوئی جادوگر آدمی کسی غیر پسندیدہ چیز کے بارے میں وہ جادو کرتا ہے، وہ اس کو پسند آنے لگتی ہے. جسے تھوڑا پہلے تک وہ ناپسند کر رہا تھا پسند کر رہا، تھوڑا پہلے تک وہ اس کے قریب پھٹکنے کو تیار نہیں تھی، اب وہ اس سے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. جادو کی یہ دو قسمیں خاص طور پر میاں بیوی کے لیے بہت زیادہ کام کر رہی ہیں. اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ ہمیں، آپ کو، تمام مسلمانوں کو جادوگروں کے شر سے اور جادو سے محفوظ رکھے. اللہ رب العزت ہمارے عقائد کی اصلاح کرے. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک آدمی جادو کا سرے سے انکار کر دیتا ہے، یا جن کا سرے سے انکار کر دیتا ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. قرآن کریم میں ابھی میں نے آپ کے سامنے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 102 کھول کر دیکھ لیجیے، گھر میں پوری تفصیل ملے گی کہ جادو ہے، سحر کا لفظ اس میں موجود ہے. جو ابھی میں نے پڑھا بھی، یعلمون الناس السحر، کہہ رہے ہیں کہ ہم، انما نحن فتنہ فلا تکفر، ہم تو فتنہ ہے تم کفر نہ کرو. سحر ہے، کہتے ہیں جن کوئی چیز نہیں ہے. بھائی جن کوئی چیز نہیں، قرآن کریم میں پوری سورت الجن موجود ہے. قرآن کریم میں پوری سورت الجن کے نام سے ہے. یا نہیں، کیسے انکار کریں گے کہ جن نہیں؟ کہنا یہ بس ایسے ہے اور ویسے. ایسے ویسے کہنے سے حقائق کو جھٹلایا نہیں جا سکتا. قرآن میں جن کا ذکر، قرآن میں صحت کا ذکر، لہٰذا یہ دونوں چیزیں ہم دیکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں ان کے شک سے نہ پوچھے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب لوگوں کو نیک عمل کی توفیق دے. نہیں تو یہ بات آپ کے ذہن میں جو آئی، یہ اسلامی معلومات یا تعلیمات کی کمی کا نتیجہ ہے. عورت مسجد میں کوئی نہیں روکتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورتوں کو لا تمنعوا اماء الله مساجد اللہ، اللہ کی بندیوں کو اللہ کی مسجدوں سے نہ روکو. اور ساتھ فرمایا کہ عورتوں کے لیے گھر میں نماز پڑھنا افضل ہے مسجد میں نماز پڑھنے سے. گھر میں نماز افضل ہے، لیکن اگر کوئی مسجد میں جانا چاہتی ہے تو نہ روکو. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے پوتے نے کہا کہ ہم تو روکیں گے، حضرت عبداللہ بن عمر کے بیٹے نے کہا ہم تو روکیں گے. انہوں نے ان کے ساتھ بول چال بند کر دی. میں رسول اللہ کا حکم سنا رہا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، اور تم کہہ رہے ہو ہم روکیں گے.
آدمی جیسے بائیکاٹ کر لیتا ہے کہ تم اتنے نافرمان اللہ کے نبی کی بات کی. تو عورتوں کو مسجد میں جانے سے روکنا جائز نہیں ہے, لیکن عورتوں کا اپنے گھر میں نماز پڑھنا افضل ہے. لیکن کبھی مسلط ایسی ہوتی ہے, مثلاً مسجد میں جائیں گے, عشاء کی نماز پڑھیں گے, عشاء کے بعد درس ہوتا ہے, درس سنیں گے, بات ٹھیک ہوگی. فجر کے بعد درس ہوتا ہے, جائیں گے درس بھی سن لیں گے, نماز بھی بعد میں پڑھ کے آ جائیں گے. اگر ایسی کوئی مسلط ہے یا تراویح ہے گھر میں پڑھیں گے تو قل ھو اللہ پہ گزارا کرنا پڑے گا, 11 رکعت میں کم. مسجد میں جائیں گے کچھ قرآن سن لیں گے. اگر اس قسم کی کوئی مسلط ہے تو مسجد میں جانا چاہیے, ورنہ عورت کو گھر میں ہی نماز پڑھنی چاہیے. اب جمعہ ہے, عورتوں کا جمعہ واجب نہیں, لیکن جمعہ کا خطبہ ہے, جمعہ میں درس ہے, جمعہ میں بہت فائدے ہیں. اگر عورت مسجد میں جانا چاہتی ہے اسے لے کے جائیں, کوئی حرج والی بات نہیں. تو اگر صحیح بات آپ کے ذہن میں جمتی ہے تو وہ تو جمنی چاہیے, اور غلط آ جائے تو اس کو ہٹانے کے لیے کوشش کرنی چاہیے کہ آدمی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, لا حول ولا قوۃ الا باللہ, اور معوذتین آخری دو سورتیں قرآن کریم کے لیے بکثرت پڑھے, تاکہ جو وہم اور وسواس ذہن میں آتے ہیں وہ نکل جائے. لیکن صحیح بات جو آپ نے کہا کہ یہ ایسے جمعی, وہ تو صحیح بات ہے, اور تو مسجد میں جانا چاہیے, ان کو نہیں روکنا چاہیے. ٹوپی کے بغیر جماعت نہیں ہوتی, یہ غلط کہتے ہیں. جو ٹوپی کے بغیر جماعت بھی ہو جاتی ہے, نماز بھی ہو جاتی ہے. ویسے ملک صاحب کسی کو ٹوپی پہنانا ہے تو الگ بات. خطبے کے دوران جو تحیت المسجد کی دو رکھتے ہیں وہ آ کے پڑھ کے ہی بیٹھنا چاہیے, چاہے خطبہ چل رہا ہو. حدیث میں واقعہ موجود ہے, وہ بھی سن لیں تاکہ فائدہ ہو. ایک آدمی مسجد میں داخل ہوا اور آ کے بیٹھ گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا کہ نماز پڑھی ہے؟ کہا نہیں. فرمایا اٹھو, نماز پڑھو اور مختصر پڑھو اور پھر بیٹھو. اٹھ کے بیٹھ, دو رکھتے پڑھ کے وہ بیٹھ گئے. ہمارے پاس بھائی خاص طور پر پاکستان انڈیا میں, چونکہ وہ لوگوں کو اجازت نہیں دیتے کہ وہ جمعے کے دوران کوئی آ کے پڑھے, وہ کہتے ہیں جی نہیں, اس کو اس لیے اٹھایا تھا کہ وہ غریب آدمی تھا, اس کا لباس کچھ ایسا تھا تاکہ لوگ دیکھیں کہ یہ حاجت مند ہے اور اس کو صدقہ دے. یہ ساری باتیں اپنے ذہن سے گھڑ کے لگا لی, حدیث میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. لیکن مان لیا کہ وہ وقت ایسا ہی تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد دوسرا مطلق موجود ہے جس میں یہ ذکر ہی نہیں فقیر کا. اس میں اذا دخل احدکم المسجد فلا یجلس حتى یصلی رکعتین. تم میں سے جب بھی کوئی مسجد میں داخل ہو تو دو رکھتے پڑے بغیر نہ بیٹھے. اور ایک روایت میں ہے دو رکھتے پڑے بغیر نہ بیٹھے, چاہے امام خطبہ کیوں نہ دے رہا ہو. مسئلہ صاف ہو گیا کہ دو رکھتے تحیت المسجد کی پڑے بغیر نہیں بیٹھنا چاہیے, یہ پڑھ لینی چاہیے. لیکن اگر کوئی کہے کہ میں عام نفل پڑھ لوں گا, دو چار چھ پڑھ لوں, مجھے کون سی عربی آتی ہے اور خطبہ عربی میں ہو رہا ہے, ہم نفل پڑھتے رہتے ہیں, وہ غلط. صرف دو رکھتے تحیت المسجد کی پڑھے اور بیٹھے. ایسا کچھ نہیں ہے, علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں ایسا نہیں ہے, وہ حضرت صاحب کے بارے میں ہے. ہاں, تو اس میں لاجک کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا, صحیح حدیث میں موجود ہے کہ اللہ رب العزت جس کو چاہے احساس دے دے, چاہے وہ چیز احساس والی نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک لکڑی کے تنے کے پاس کھڑے ہو کے جمعہ پڑھایا کرتے, خطبہ دیا کرتے. جب منبر بن گیا, تیار ہو گیا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا خطبہ منبر پہ جا کے دینا شروع کیا تو لکڑی کے تنے نے رونا شروع کر دیا. اسے رونے کی باقاعدہ آواز آنے لگی جیسے کہ بچہ رو رہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ روکا, منبر سے اترے, آ کے تنے کو گلے لگایا جیسے پیار کیا جاتا ہے, اور تنے نے رونا بند کر دیا, پھر آپ واپس چلے. اللہ کے نبی کے لیے یہ چیزیں, تنے سے آواز نکل سکتی ہے, صحابی کے لیے عرش کا ہل جانا, احتضا عرش الرحمن لموت سعد. حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ ہیں جنہوں نے صرف 10-12 سال اسلام کے اندر آ کے اتنا کام کیا ہے کہ اللہ رب العزت نے ان کا جنازہ اٹھانے کے لیے فرشتوں کو بھیجا, فرشتے جنازہ اٹھانے کے لیے آئے, کندھا دینے کے لیے. اللہ کا عرش ہل گیا اور ان کے جنازے میں
ستر غالباً 70,000 فرشتوں نے شرکت کی. اللہ رب العزت جسے مقام دینا چاہے اس میں لاجک والی کوئی بات نہیں ہے. اب لکڑی کا قرار ہو سکتا ہے تو عرش الہی کے حل جانے میں کون سی بات. ہاں جی سوال کیا ہے کہ میرے باپ نے کیا نیا ہماری اور میری شادی بھی ہوئی ہے, بچے بھی ہیں, اور میرا باپ کا بھی عقیقہ نہیں ہوا, تو کوئی اس کا بھی اچھا ٹھیک ہے, سارے باپ کا بھی کرے, بلکہ باپ کا پہلے کرے, پہلے باپ کا ٹیکہ کر کے اس کا گوشت کھائے, پھر اما کا اور اپنے بیوی کا کرے, اس کے بعد اپنا اور بچوں کا کرے, کوئی حرج نہیں ہے. لیٹ ہو گیا لیکن ہو جانا چاہیے, ہو جانا چاہیے. ثابت نہیں ہے دو خطبوں کے دوران ویسے دعا مانگے, کیونکہ جو خطیب ہے وہ یہ کہہ کے بیٹھتا ہے اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واستغفروه, میں نے جو کچھ کہا کہا, میں اللہ رب العزت سے آپ کے لیے اپنے لیے توبہ استغفار کرتا ہوں, تم بھی توبہ استغفار کرو. ہم بیٹھ کے توبہ دار یعنی استغفر اللہ پڑھیں, اس کے لیے باقاعدہ ہاتھ اٹھا کے وہ انداز اختیار کرنا وہ ثابت نہیں ہے. آپ میں چند لمحات کے لیے وہ بیٹھتے ہیں, کچھ بال خطیب زیادہ بیٹھ جاتے ہیں, آپ دعائیں مانگیں لیکن ان میں باقاعدہ ہاتھ اٹھانا پھر ہاتھ منہ پہ پھیرنا یہ ثابت نہیں ہے. حتیٰ کہ خطبے کے دوران جو دعا مانگی جاتی ہے اس میں بھی اگر خطیب ہاتھ اٹھاتا ہے, کبھی کبھی اسپیشل دعا کرتے ہیں بارش کی یا کوئی بھی ایسی, تو اس وقت خطیب ہاتھ اٹھا لیتا ہے, آپ بھی اٹھا لیں. اگر خطیب نے نہیں اٹھائے ہوئے اور آپ اٹھا کے مانگ رہے ہیں تو ظاہر ہے کہ آپ کو خطیب سے زیادہ تو شمار نہیں ہونا چاہیے نا. جو خطیب کر رہا ہے بغیر ہاتھ اٹھائے مانگ رہے ہیں, آپ کو بغیر اٹھائے مانگیں. ہاں جی بھائی, آپ کہہ رہے ہیں افضل بھائی کے رشتے دار کا انتقال ہوا, افضل بھائی کے رشتے دار کا انتقال ہوا, عبداللہ بھائی کے رشتے دار, آج صاحب کہہ رہے ہیں کہ عبداللہ بھائی کے کسی رشتے دار کا انتقال ہو گیا ہے, دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کرے, بشری گتاہیوں کو اللہ تعالیٰ معاف کرے, اللہ تعالیٰ اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے, اور بھی کسی کا کوئی عزیز فوت ہوا ہے اللہ اس کی بھی مغفرت کرے, اور کوئی بیمار ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو شفائے کاملہ کرے. چلیے.